وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. معزز معقر علماء كرام، محترم سامعين عظام، پردانشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات بخوبی علم رکھتے ہیں اس بات کی کہ آج کا یہ پروگرام جو انعقاد کیا گیا ہے، یہ جلسہ سیرت النبی کے عنوان پر موسوم ہے، اور اس جلسے کا جو کنوینر ہے وہ جناب صدام حسین و جناب ساجد حسین صاحبان ہیں. یہ سرزمین چڑے گل میں ایک نور نکھت کا ایک پروگرام منعقد کیا گیا ہے. یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ایسے پر رونق ایمانی اور عرفانی مجلس میں بیٹھنے کی توفیق مرحمت فرمائی ہے. اللہ تعالی ہمارے اس مجلس میں سر جوڑ کر بیٹھ کر اکٹھے ہو کر بیٹھنے کو صرف قبولیت سے نواز دے. ہمیں دعا ہے اللہ تبارک و تعالی کے بارگاہ میں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان کاوش و خدمات کو اور جنہوں نے اس جلسے کو سجایا بسایا اور مہمانوں کو بلایا، علماء کرام تشریف لائے اکٹھے ہوئے اور ہم سر جوڑ کر بیٹھے، اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ان تمام مساعی جمیلے کو قبول فرمائے. اور اس جلسے میں جوک پر جوک لوگ تشریف لا رہے ہیں، اور امید اور یقین ہے کہ انشاءاللہ وقت ہوتے ہوتے سارے حضرات اپنی اپنی جگہ پر تشریف لے آئیں گے، کیونکہ یہ کوئی ایسا ویسا پروگرام نہیں ہے. یہ ہمارے اور آپ کے جناب سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یہ جلسہ رکھا گیا ہے، اسی لیے ہمیں چاہیے، ہمارا ایمان کا تقاضا ہے اور ہمارا ایمان یہ چاہتا ہے، ہمارا ایمان کا مطالبہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی کا نام جہاں جڑ جائے اس جگہ میں جانے سے ہم ذرا بھی نہیں کتراتے ہیں. یہ ہمارا ایمان کا مطالبہ ہے، اور یہ پروگرام اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے عنوان کے ساتھ موسوم ہے. تو ہمیں چاہیے کہ جلد سے جلد جلسے گاہ میں اپنی جگہ لے لیں، اور ایسا نہ ہو کہ اللہ کی رحمتوں کی بارش ہو رہی ہو اور ہم جلسے کی نیت سے آئے ہیں اور ادھر ادھر پھرتے رہیں، رحمت بارہ ہم سے محروم ہو جائیں، ایسا نہ کریں. اس لیے وقت بہت کم ہے، یہ لیٹ نائٹ پروگرام نہیں ہے بلکہ تھوڑا قلیل اور کم وقت کا ایک پروگرام ہے جس کو ہمیں سمیٹنا ہے. 9:50 تک انشاءاللہ پروگرام کا اختتام ہو جائے گا، اس لیے جو حضرات ادھر ادھر ہیں ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ حضرات اپنی جگہ لے لیں. اب ہم جلسے کا باضابطہ پروگرام کرنے جا رہے ہیں، اس لیے کسی جلسہ یا پروگرام یا کانفرنس کا انعقاد کیا جاتا ہے تو سسٹم اور قانون یہ ہے کہ اس جلسہ اور اس کا کانفرنس اور اس پروگرام کا ایک پریزیڈنٹ کا انتخاب کیا جاتا ہے، ایک صدر بنایا جاتا ہے جس کے لیڈرشپ میں، جس کی اقتدا میں پورا پروگرام چلے. تو میں آج کے اس جلسے کے صدارت کے لیے سرزمین ریاست اڑیسہ کے سرزمین جڑے گل کے ایک مائناز قاری و مقری جو اس وقت پورے اڑیسہ میں ایسا قاری نہ جنم نہیں لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑا کرم فرمائی ہے کہ ہمیں ریاست اڑیسہ میں اللہ تعالیٰ نے ایسا قاری کو پیدا فرمایا ہے جو آنے والی نئے نسلوں کے لیے ایک اقتدا جو مقتدا ہے. ہمارے ان نسلیں دیکھیں گی کہ قرآن کی تلاوتیں کیسے کی جاتی ہے،
تو ہمیں بہت خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے قاری کو پیدا فرمایا. آج میں انہی قاری و مقری جناب حضرت قاری نور الامین صاحب محترم مدرسہ دارالعلوم حسینیہ چڑھے پور کو صدر کے لیے انتخاب کرتا ہوں اور مجھے امید ہے کہ بزم سے تائید صدارت کی جائے گی. آج کے اس عظیم و شان جلسے کی صدارت کا سہرا جس عظیم شخصیت کے سر رکھا گیا ہے میں اپنی جانب سے اور تمام اراکین جلسہ کی جانب سے پرزور دلی تائید کرتا ہوں. اس شعر کے ساتھ سرور و شادمانی موجزن ہے آج ہر دل میں, سرور و شادمانی موجزن ہے آج ہر دل میں جو میرے کارواں بن کر کے آئے آپ محفل میں. ماشاءاللہ اب صدر صاحب کا انتخاب ہو چکا ہے, اب اللہ کی ذات سے امید ہے کہ پروگرام انشاءاللہ بحسن و خوبی اختتام پذیر ہوگا. اب آئیے حضرات پروگرام کا باضابطہ شروع کیا جائے اور کسی بھی جلسہ یا پروگرام یا کانفرنس ہو یا دینی محفلیں یا مجلسیں ہو مذاکرہ ہو تو ہمارا ایک سیوا ہمارے اکابرین کا رہا ہے جو سنتیں ہیں کہ جب بھی کوئی کانفرنس یا جلسے کا آغاز ہو تو سب سے پہلے قرآن مقدس کی آیتوں سے آیت تلاوت سے آغاز کیا جاتا ہے. قرآن پاک سے کیوں نہ کی جائے جبکہ پوری دنیا پورے عالم پورے کائنات پورے یونیورس میں سب سے پاکیزہ کتاب ابدی اور سرمدی اگر کوئی کتاب ہے وہ کتاب کلام اللہ اللہ کا کلام ہے, کیونکہ کتاب قرآن منبع نور و حکمت ہے, ایمان و یقین کا سر چشمہ ہے, یہاں مردہ دلوں کو زندگی ملتی ہے, یہاں پیاسوں کو سیرابی ملتی ہے, یہاں قرآن وہ کتاب ہے جس کا نسانی ہے. قرآن کہتا ہے فاتو بصورت مثلی, کہ قرآن نے چیلنج کیا ہے کوئی ماں ایسے اولاد کو نہیں جنا جو قرآن کی آیتوں کا مثال پیش کر سکے, کیونکہ قرآن اللہ کی وہ کتاب ہے اس کی کوئی ثانی نہیں ہے, قرآن وہ کتاب ہے اس کا کوئی جواب نہیں ہے, قرآن وہ کتاب ہے جو رکھتے دنیا تک قیامت تو آ سکتی ہے لیکن قرآن کی جیسا کوئی کتاب کوئی لکھنا چاہے کوئی بنانا چاہے کوئی پیش کرنا چاہے کوئی ماں ایسے اولاد نہیں جنی ہے جس نے قرآن کا مثال پیش کر سکے. یہ اللہ کی روحانی نورانی آسمانی آبادی اور سرمدی کتاب ہے, اس کی مادیت اس کی روحانیت اس کی نورانیت اس کی جامعیت اس کی معجزات اس کے ہر اعتبار سے فقید المثال اور عدیب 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 النظیر کتاب ہے. اس لیے وہ شاعر کہتا ہے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. تو آئیے حضرات اب قرآن مجید کیونکہ قرآن سے تلاوت ہمیں کرنا ہے, کیونکہ قرآن وہ کتاب ہے اس نے نازل کیا وہ رب العالمین, جس کے ذریعے نازل کی گئی وہ روح العالمین, جس پر نازل کیا گیا وہ رحمت للعالمین, جس جگہ میں نازل کیا گیا وہ بلد العالمین ہے. ایسی کتاب ابدی اور سرمدی کتاب جس کتاب سے ہم اپنی زندگی بناتے ہیں, وہ کتاب اس نے جینے کا سلیقہ سکھایا ہے, وہ کتاب اس نے ہمیں ہر اعتبار سے ہر سسٹم کو سمجھایا ہے, خدا کی نقشے کو بتایا ہے, خدا کا تعارف کرایا ہے, نبی آخر الزمان کا نقشہ بتایا ہے کہ اخلاق کیا ہے وہ قرآن ہے, ارسیت کیا ہے وہ قرآن ہے. ہر اعتبار سے قرآن ہمارا آئیڈیل ہے, قرآن ہر اعتبار سے ہمارا آگے ہے, ہمارا ہیڈ ہے, یہ رہتی دنیا تک ایک مثال ہے کہ قرآن جیسی کتاب نہ آئی ہے نہ قیامت تک ایسی کتاب کوئی لا سکتا ہے. تو آئیے ہم ایسے کتاب کی تلاوت کے لیے ایک سرزمین چڑے پھول کے ایک ابھرتا ستارہ جو آج دنیا دیکھے گی قاری نور الامین صاحب کے چشم و چراغ صاحبزادے جناب مولانا روح الامین صاحب قاسمی کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ حضرت آئے اور تلاوت کلام اللہ سے ہم سامعین کے قلب و جگر کو منور فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وللآخرة خير لك من الأولى
Thank you.